السلام علیکم ورحمۃ اللہ. محترم سامعین و ناظرین، قربانی کے جانور کتنے سال کا ہونا چاہیے، یعنی کتنی عمر قربانی کے جانور کے ہوں؟ آج کل ماہ ذوالحجہ کے چاند نکلنے کے بعد بڑی کثرت کے ساتھ لوگ جانور منڈی اور ہاٹ جا کر قربانی کے جانور خریدنے میں لگے ہوئے ہیں. لیکن ہمیں کیسے جانور خریدنا ہے، کتنے سال کا ہونا چاہیے قربانی کا جانور، اکثر لوگوں کو یہ مسئلہ معلوم نہیں ہے. تو پہلی بات تو یاد کر لیجئے، شریعت اسلامیہ نے تین قسم کے جانور کی قربانی کو جائز قرار دیا ہے. نمبر ایک شات، عربی میں کہتے ہیں غنم، یعنی بکرا، بکری، دمبا، بھیڑ وغیرہ، یہ چھوٹے جانور ہے. یاد کر لیجئے، چھوٹے جانور میں بکرا ہو، بکری ہو، دمبا ہو، بھیڑ ہو، مینڈا وغیرہ، تو ایسے جانور کے لیے پورے ایک سال کا ہونا ضروری ہے. بکرا بکری پورے ایک سال کا ہونا ضروری ہے، لیکن دمبا بھیڑ وغیرہ تو اس کا اگر چھ مہینے سے زائد کا ہے اور اتنا فربا و صحت مند ہے کہ دیکھنے میں وہ سال بھر کا معلوم ہوتا ہے، تب تو دمبا اور بھیڑ کی قربانی جائز ہے، گرچہ سال بھر کا نہ ہو. لیکن بکرا اور بکری کے لیے چاہے وہ گھوڑے کی طرح صحت مند کیوں نہ ہو، پورے ایک سال کا ہونا ضروری ہے. ایک سال میں ایک دن بھی اگر کم اگر ہے تو اس کی قربانی جائز نہیں ہوگی. دانت کا گرنا نہ گرنا یہ جانور کے لیے معیار نہیں ہے، یہ تو اس وقت ہوتا ہے کہ جب جانور صحت مند ہو، تندرست ہو، سال بھر کا ہے، لیکن اندازے سے نہیں لگتا یقینی طور پر، اس وقت جا کے دانت کو معیار قرار دیا جاتا ہے کہ دانت اگر گر چکا ہے تو یہ سال بھر کا ہے، یہ لوگ قرار دیتے. ورنہ قربانی کے لیے بکرا بکری کا پورے ایک سال کا ہونا ضروری ہے، ایک دن بھی اگر کم ہے تو قربانی جائز نہیں ہوگی. دوسرا جانور ہے بکرا، گائے، بیل، بھینس، پاڑے وغیرہ، تو یاد کر لیجئے اس میں پورے دو سال کا ہونا ضروری ہے. اگر گائے، بیل، بھینس وغیرہ دو سال میں ایک دن بھی اگر کم ہے، چاہے وہ کتنا ہی صحت مند کیوں نہ ہو، ہاتھی کی طرح فربا تازہ صحت مند کیوں نہ ہو، لیکن اگر دو سال کا نہیں ہے تو پھر قربانی اس کی جائز نہیں ہوگی. دانت کا گرنا نہ گرنا یہاں پر معیار نہیں ہے. یہ ایسا ہوتا ہے کہ اگر جانور کی عمر مشتبہ ہو جائے، دو سال کا ہو چکا لیکن یقینی معلوم نہیں ہے، تو عام طور پر دو سال پورے ہونے پر پک کے دانت گرتے ہیں، لہٰذا وہاں پر دو دانت گر جائے تو اس موقع پر کہا جاتا ہے کہ دو سال کا ہو گیا. تو یہ گرنا نہ گرنا قربانی کے لیے معیار نہیں ہے، البتہ اس سے عمر کا اندازہ چل جاتا ہے، لیکن بہرے کے قربانی کے لیے پورے دو سال کے جانور کا ہونا ضروری ہے. دو سال میں ایک دن بھی اگر کم ہے تو قربانی جائز نہیں ہوگی. اگر آپ مارکیٹ میں جانور خرید رہے ہیں اور جانور بیچنے والا کہتا ہے کہ یہ دو سال سے زائد عمر کا ہے، تو اس کی بات کا اعتبار کرتے ہوئے اور دانت کو دیکھ کر کے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اگر یہ دو سال کا ہو چکا ہے تو اس کی قربانی پھر جائز ہو جائے گی. اسی طریقہ سے اگر کوئی آدمی اونٹ اور اٹھنی قربان کرنا چاہے تو اس کے لیے پورے پانچ سال کا ہونا ضروری ہے، پانچ سال میں ایک دن بھی اگر کم ہے قربانی جائز نہیں ہوگی. بہرے کیف میرے عزیز دوستو، آپ قربانی کا جانور خریدنے کے لیے گئے ہوئے ہیں مارکیٹ میں، تو جانور خوبصورت ہونا چاہیے، ہر قسم کے عیب سے صاف ستھرا ہو. عمدہ مال خریدیے، اللہ کے نام پر قربان کیجئے تاکہ صاف ستھری قربانی اللہ کے دربار میں پیش ہو. لنگڑے، لولے، کن، اندھے، بہرے جانور مت خریدیے. جانور خریدنے سے پہلے پر جانور کو دیکھ لیجئے، اس میں کوئی عیب تو نہیں ہے، اس میں کوئی نقصان تو نہیں ہے، تاکہ آپ کی قربانی نقصان سے محفوظ رہ سکے. اور عمر کا بھی پورا پورا لحاظ رکھیے، بکرا بکری میں پورے ایک سال کا ہونا ضروری ہے، گائے بیل بھینس میں پورے دو سال کا ہونا ضروری ہے، اونٹ اٹھنی میں پانچ سال کا ہونا ضروری ہے. اس جگہ ایک مت اور بھی کہہ دوں، قربانی کے جانور خرید کر گھر پہ لے آئیے، خوب اسے کھلائیں، پلائیں، نہلائیں، دھلائیں، لیکن اس میں ریاکاری نہ کریں. واٹس اپ پر فوٹو ڈالنا، گوگل پہ فوٹو ڈالنا، یا یہ کہ آپ اپنے چینل پہ فوٹو ڈال کر کے اس کو اس کا اشتہار کر رہے ہیں، یہ چیز اخلاص کے خلاف ہے. اللہ کے دربار میں
قربانی کے جانور کا نہ گوشت پہنچتا ہے نہ خون پہنچتا ہے بلکہ بندے کا اخلاص پہنچتا ہے۔ اس لیے اچھی طرح قربانی کرنے کی کوشش کیجئے، اللہ آپ کی قربانی قبول فرمائے، عمدہ جانور کا انتخاب کیجئے، ہر قسم سے صحیح سالم ہو، تندرست جانور ہو، فربا جانور ہو، تاکہ کل قیامت کے دن پل صراط پر یہ جانور آپ کو کام آ سکے۔ اللہ آپ کی قربانی قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہر اعتبار سے اجر و ثواب عطا فرمائے۔ اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے شیئر کیجئے، لائک کیجئے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔